تھی نجف المرجب. اب میں ملک پاکستان کی ناوارستی دور حاضر کے بہترین شعلہ بیان خطیب ولایت علی و ایمان ابو طالب علیہ السلام جو کہ تقریباً ٹی وی کے ہر چینل پر ان کے خطابات جو ہیں وہ آتے ہیں. جناب محترم المقام علامہ کرامت عباس حیدری صاحب آف لاہور گلدستہ اسٹیج پر تشریف لائیں گے اور ان کے بعد ذاکر اہل بیت شہنشاہ مصیف جناب رضوان حیدر قیامت صاحب آف مظفر گڑھ اپنے مخصوص انداز میں تشریف لائیں گے. جناب حیدری صاحب خاندان ظفر کے نام سے خالق کا نام زندہ ہے. مجلس ہم بتاتے ہیں زمانے کو ہم ہی وہ لوگ ہیں جن کا امام زندہ ہے. برائے دور امام زمانہ بلند صلوا. خاندان ظفر پہ بلند تر صلوا. ٹھیک ہے. نعرہ تکبیر ایسے نہیں جیسے خالق کی شان بلند ہے بلکہ سارے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت ہر میدان کی شان وارث کل ایمان قیامت تک کے لیے مومن اور منافق کے درمیان اپنی پہچان واری جس کا نام سن کر مومن کا چہرہ کھل جاتا ہے منافق کا شجرہ نسب بگڑ جاتا ہے. دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری اتنی بلند سلوات پر یار محمد بار. اب تھوڑا تھوڑا آگے تشریف لائیں جو پیچھے بیٹھے ہیں بلا فصل ہو جائے تھوڑا تھوڑی زحمت کیجیے ایک بار انتر سلوات پر یہ خاندان باجی اجازت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین صاحب دعوت نبویہ ورسالت الحیدریہ ورسمت الفاطمیہ وحلم الحسنیہ وشجاعت الحسینیہ وعبادت سجادیہ ومعاصر الباقریہ وآثار الجعفریہ وعلوم القاظمیہ وحجج رضویہ وجود نقویہ و نقاوت نقویہ و حیبت نسکریہ و غیبت الہیہ مولانا صاحب الرسل و زمان صلوات والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین المنتخبین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین من یومنا ھذا الی یوم الدین و بعد یوم الدین. اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم والتین والزیتون والطور سینین ھذا بلد نبین لقد خلق انسان فی احسن تقویم صلوات بر محمد و آل محمد. سب تمام حزین گرام قدر عاشقان رسول خدا محبان آل با عزدران سید عالم پہلی مرتبہ علم و ادب کی اس پاکیزہ دھرتی پر مونا شریف میں گفتگو کرنے کا شرف حاصل ہو رہا ہے. جو باہر کھڑے ہیں وہ بے شک باہر کھڑے ہو کے سنیں. میں منت کرنے والا ذاکر ہی نہیں ہوں چونکہ ہر ایک کا نصیب ہے آواز کا پہنچنا ضروری ہے. چہرے سامنے بھی نہ ہو تو کوئی بات نہیں چونکہ پہلی مرتبہ پڑھ رہا ہوں تو اسلام کا آغاز بھی ابو طالب سے ہے بسم اللہ اور آج اپنی تقریر کا یہاں آغاز بھی جناب ابو طالب اسلام سے کر رہا ہوں. فخر السادات سیدزادے میرے سامنے تشریف فرما ہیں. پہلا جملہ کہہ رہا ہوں اگر گھروں تک علی علی رہ کرتے جاؤ تو میں نے بی بی سے بھیک نہیں مانگی. میں صرف خطابت کا سہارا نہیں لوں گا چونکہ میری گفتگو اللہ کے قرآن سے ہوتی ہے. آج کے دو رکعت کے انسان کیا جانے ابو طالب کس ہستی کو کہتے ہیں رئیش بتہا کس ہستی کو کہتے ہیں. پوری عالمین جس کی چادر میں آ کر سکون محسوس کرے پورے عالمین جس کی سائے چادر کے نیچے پڑے اسے مصطفیٰ کہتے ہیں اور مصطفیٰ جس کی چادر میں رحمت محسوس کرے اسے ابو طالب کہتے ہیں. آہا آہا
بسم اللہ آغاز ہے بھی بیدار ہو جائیں گے ایسے دونوں ہاتھ اڑا کے کہے داری میرے ساتھ کوئی نعرے والا نہیں ہوتا علی کی عزت کے ساتھ علی کو جہاں سے مانتا ہوں میرے برادر عزیز رضوان قیامت میرا بھائی چھوٹا بہت بڑے ذاکر باپ کا بیٹا میرے بات پڑے گا اور قرآن کی روح سے چلے میرے مسلمان بھائیوں جھگڑا نہ کرو بحث نہ کرو ایک دوسرے کو کافر نہ کہو ایک دوسرے کو کافر کہہ کر اسلام کو کمزور نہ کرو لیکن پہلے درجہ ابو طالب سمجھو آج تک بابا قاسم نشان صاحب مجھے ان کے اسلام سمجھ میں نہیں آ آج ہو گئے مسلمانوں جو سیاسی لگے جو سیاسی جنگے محمد سے لڑے اس ابو سفیان کو رضی اللہ کہتے ہو اور جو ہر جنگ میں محمد کو بچائے اسے کافر کہتے ہو یہ ہے اسلام جی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ قرآن جی بسم اللہ بسم اللہ اچھا جی بسم اللہ کوئی بات نہیں ایسے نہیں بلند کر سلام پڑھیا محمد ماشاء اللہ میرے کو آئیے قرآن کی روح سے چونکہ میں نے وعدہ کیا ہے قرآن کی روح سے اللہ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے والتین والزیتون والطور سینین ھذا بلد نبی لقد خلق انسان فی عسر تکویم جسے شرم آتی وہ نہ بولے جس کے لوح زمین پر ابو طالب کا احسان ہے آج مولا کی تب دیوار سے امیر شام کی اولادوں کو نہ بھگو تو میں علی کے نوکر نہیں آج سعودی عرب کے حرام چوت پر پل پل کے ابو طالب کو کافر کہنے والے ابو جیل کی اور آج اگر میں اسلام سے ابو طالب کا دسترخوان نکال دوں تو یہ سفیان رہتا ہے اسلام نہیں رہتا ہائے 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 تو جو ہے نا سلمان پڑھیے آل محمد مفہوم ہے کہنا سلام کے اشارے خدا بندی ہوا قسم ہے تین کی جب توئے والا ہے جب تے والا نہیں قسم ہے مجھے تین کی قسم ہے زیتون کی قسم ہے تور سینا کی اللہ قسم کھا رہا ہے قسم ہے امن والے شہر کی کہ ہم نے انسان کو بس آپ کی توجہ ہو گئی اب مجھے زور لگانے کی ضرورت نہیں اب میری باتیں زوردار ہوں ہمیں قسم ہے تین کی زیتون کی تور سینا کی کہ ہم نے انسان کو آسن تقیم پیمانے پر پیدا کیا پوری ایمانداری کے ساتھ یہ جملے میرے نہیں یہ جملے میں اپنے استاد محترم سرکار علامہ عرفان دلاوتی امیر الانقلاب خطیب شام غریبا بیٹا حلالی وہ ہوتا ہے جس سے استاد کی چھلک نظر آئے آج میں دیکھوں گا 18 برس گزرنے کے بعد آج 19 برس گزرنے کے بعد جناب عرفان دلاوتی آپ کے سینوں میں کتنے زندہ ہے ان سے پوچھا گیا رسول اللہ سے یا رسول اللہ آسم تقریب پیمانے سے کیا مراد ہے نبی نے فرمایا کہ ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے اللہ کسی کو کافر پیدا نہیں کرتا جو بچہ طیبہ نشان شادی وہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے اسے پالنے والا مذہب دیتا ہے بچہ یہودی کے گھر آئے تو یہودی بن جاتا ہے بچہ سعودی کے گھر میں آئے تو سعودی بن جاتا ہے آج سفیان کے ٹکڑوں پر پلنے والے مولا میں فیصلہ کروں دو بچے سفیان نے پالے ایک امیر شام بنا ایک یزید بنا دو بچے عمران نے پالے ایک محمد بنا ایک علی بنا مخلوبہ کے راز سلامت کم کیا خوبصورت توجہ فرمائیے اتنی بلند سلوات پڑھی یار محمد آئے باجی میری گفتگو دو اور دو چار کا نتیجہ ہو پاکستان کا کوئی ایسا چینل نہیں جس میں اس خادم کو نہیں دیکھتے لیکن میں نے چینل پر بیٹھ کر کبھی حق نہیں چھپایا میں نے عام درکار کہا تھا کہ ملا صاحب اسلام شلوار اونچا رکھنے کے نام نہیں کردار اونچا رکھنے کے نام ہائے ہائے تو جو ہے نا نعرہ حیدری اتنی بلند سلوات پڑھیے بسم اللہ شاہ صاحب دو بچے سفیان نے پالا ایک غریب شجرہ بنا آگے میں نے سوڑا ضروری تو نہیں تو ہر بندے کے لیے ایک غریب شجرہ بنا ایک جزید بنا دو بچے جناب عمران نے پالے جسے جی چلو بسم اللہ دو بچے اس نے پالے ایک غریب شجرہ ایک شزید بنا دو بچے ابو طالب نے پالے ایک سرکار محمد بنے ایک جناب علی بنا تو
سے مجھے جملہ کہنے دے جس کے دو زانوں پر نبوت اور امامت پڑے اسے کافر کہتے ہوئے کبھی شرم نہیں آتی کافروں؟ ہائے ہائے نہیں آتی جملے پر سوال تھوڑی عظمت ابو طالب پر آپ کا اتنا بول لینا کافی ہے باجی میں سنیے کو سیدھے سنائے میں قرآن سن جی سن لیجیے میری ساری زندگی کی تقریر قربان لیکن بعد مثال شاہ صاحب جملہ آپ کے چہرے سے روحانی رزق ملا میں رٹے کا خطیب نہیں ہوں لفظوں کی کمی نہیں ہے سائیں فرما رہے ہیں کہ جس کی تربیت کے اثر کو لوگ خدا کہہ دیں نشہری خدا کہہ دیں تو مجھے جملہ اس سے بڑا کہنے دیجیے علی ایم اللہ ابو طالب اس کا بھی باپ اب مجھے مونے میں ترجمہ کرنا بیٹا تھوڑی بات ہے علی ایم اللہ ابو طالب اس کا بھی باپ علی نشان اللہ ابو طالب اس کا بھی باپ علی وجہ اللہ ابو طالب اس کا بھی باپ علی جد اللہ ابو طالب اس کا بھی باپ علی قرآن ابو طالب اس کا بھی باپ علی کل ایمان ابو طالب اس کا بھی باپ علی آدم کا والا ابو طالب اس کا بھی باپ علی نوح کا والا ابو طالب اس کا بھی باپ علی یحییٰ کا والا ابو طالب اس کا بھی باپ علی یونس کا والا ابو طالب اس کا بھی باپ علی عیسیٰ کا والا ابو طالب اس کا بھی باپ علی موسیٰ کا والا ابو طالب اس کا بھی باپ علی صحابہ کا والا ابو طالب گفتگو علمی و منطق میں چلی جائے اگر جس سے سمجھ نہیں آ رہی اردو کی وہ نہیں بولے تو مجھے دکھ ہے لیکن جی مجھے پتہ ہے لیکن جو سمجھ کے نہ بولا مجھے دکھ ہے بے شک نعرہ لگانے لگا لیکن عظمت ابو طالب پر بولنا ضرور ہے باجی ایک علم منطق کا جملہ کہہ رہا ہوں یہ وہ جملہ ہے جسے عقیل سندھو صدقہ حسین پاک کا ہر خطیب پڑھنے کی ضرورت نہیں کرتا تین ایف آئی آر پھونکتی میں نے اس جملے پر لیکن جب سیشن کورٹ میں جج کے سامنے میں نے دلائل دیے تو بعد نثار شادی ربی علی کی قسم جج صاحب نے یہ کہہ کے بری کر دیا کہ اس کے دلائل میں وزن ہے یاد رکھو مسلمانوں تم کہتے ابو طالب نے کلمہ نہیں پڑھا اچھا کیا نہیں پڑھا پہلے یقین کے ساتھ بولنا سمجھنا پھر بولنا درمیان میں نہیں بولو کہ مجھے دکھ نہیں تم کہتے ہو کہ ابو طالب نے کلمہ نہیں پڑھا تم اکیلے ابو طالب کی بات کرتے ہو ابو طالب نے نہیں پڑھا عبد المطلب نے نہیں پڑھا عاشر نے نہیں پڑھا مناف نہیں کوئی جملہ کہہ گئے چلے مناف نے نہیں پڑھا کسان نے نہیں پڑھا لبی نے نہیں پڑھا غالب نے نہیں پڑھا فخر نے مالک نے اسماعیل نے ادنان نے ابراہیم نے نیچیا علی نے حسن نے حسین نے سجاد نے باقر نے جعفر نے قاسم نے رضا نے تقی نے عسکری نے مادی نے ابراہیم سے لے کر مہدی تک کسی نے کلمہ نہیں پڑھا ابو جہل کی اولادوں کلمہ وہ پڑھتا ہے جو پہلے کافر رہا نہ سارے سمجھو تو میرا کیا باجی سارے نہیں سمجھے کلمہ وہ پڑھتا ہے جو پہلے مسلمان نہ ہو تبھی تو صحابہ نے پڑھا ہے جو بندہ ڈر رہا ہونا بولے اپنے چمڑوں کا بہت ذمہ دار سارے صحابہ نے کلمہ پڑھا کیونکہ پہلے مسلمان نہیں تھے کبھی قرآن نے بھی قرآن پڑھا جیسے قرآن خود قرآن نہیں پڑھتا ویسے کلمہ خود کلمہ نہیں پڑھتا یہ خود کلمہ ہے مسلمان بھائیو علی کلمہ ہے حسن کلمہ ہے حسین کلمہ ہے سجاد کلمہ ہے باقر کلمہ ہے جعفر کلمہ ہے ارے جن کے نام لیے بغیر نکاح نہیں ہوتا ان کے نام لیے بغیر مسلمان کیسے ہوتا ہے سلوات پڑھیے یار محمد کو بلتا ہے سلامت سب کہتے جی نکاح کس نے پڑھا نہیں جو آپ سوچ کے بیٹھے وہ مجھے جملہ نہیں کہنا اگر میں نے آپ کی سنی باتیں کرنی تو میرے آنے کا فائدہ کیا نکاح کس نے پڑھا چپ کر گئے جو ڈر رہے وہ نہ بولے ڈرے ہوئے لوگوں کا علی سے کوئی تعلق نہیں ہے بندہ مرغی سے بھی مر جاتا ہے چنچی سے بھی گر کے مر جاتا ہے بلک برس سے بھی مر جاتا ہے شوگر سے بھی مر جاتا ہے حسین کے ہو کے مرو نہ یہاں مرنے دے گا نہ وہاں مرنے دے گا مرتا وہ ہے جس کا امام کوفے کا قصائی ہو جو ہے نا جس کے کعبے کے بارش ہو نہ کبھی کل مرتا
علیم علی اتنی بلند چھڑ بات پڑھیے نا باجی. اسلام کی مختصر تاریخ بتا رہا چونکہ مجھے مسائل بھی پڑھے. اسلام کی مختصر تاریخ بتا رہا. وٹ از دا سمپل ڈیفینیشن آف اے کمپلیٹ اسلام؟ ایک مکمل اسلام کی سب سے سادہ تعریف کیا ہے؟ اسلام شروع ہوتا ہے ابو طالب کے دسترخوان سے. اسے یقین ہو وہ بولے. اسلام شروع ہوتا ہے ابو طالب کے دسترخوان سے. اسلام مکمل ہوتا ہے اس کے بیٹے کی ولایت کے اعلان پہ. نہیں غور کیا, نہیں غور کیا. اسلام شروع ہوتا ہے ابو طالب کے دسترخوان سے. دعوت الرشید اسلام مکمل ہوتا ہے اس کے بیٹے کی ولایت کے اعلان سے. جو ابو طالب کو نہ مانے اس کا اسلام شروع نہیں ہوتا. جو اس کی ولایت کے منکر ہو اس کا اسلام مکمل نہیں ہوتا. بیٹا یہ ممبر نیچے جو آگے بیٹھے ہوئے مشکل ہو رہے. ممبر نیچے ہوتا دائش ایک بلند کر سلوات پڑھی دائش کو نیچے جی تھوڑے تھوڑے ایک بلند کر سلوات پڑھی آس پاس ایسے نہیں بلند کر سلوات پڑھی. یہ ٹیکنیکل فالٹ تھا آپ کو ملتا. خطیب جتنا دور ہوتا ہے اس کے جملے تحریر ہو جاتے ہیں. ویسے بھی نیچے آنے سے جی بسم اللہ بسم اللہ یا تو سارے عالم ہیں جی. میں قرآن پڑھ رہا ہوں مگر حق کا نام لے رہا ہوں. سلوا پڑھی محمد پڑھو یا چھوڑ دوں بھائی. پہلی دفعہ مولا اسلام لکھے آؤ پھر قرآن قرآن احسان حل جزا احسان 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 کے بل احسان ہے. آدم صفی اللہ ہے جائے ولادت کعبہ نہیں. آدم صفی اللہ ہے جائے ولادت کعبہ نہیں. نور رضی اللہ ہے جائے ولادت کعبہ نہیں. ابراہیم خلیل اللہ میرے چہروں پہ نظر ہے. علی کے نام پہ جس کے چہرے پہ لوڈ شیڈنگ ہو جائے مسئلہ کہیں خراب ہوتا ہے. توجہ ہے نا. خدا کی قسم بابا جی رب علی کی قسم اللہ کے نام لینے سے نہیں پتہ چلتا کون مومن ہے کون منافق. نبی کے نام لینے سے نہیں پتہ چلتا کون مومن ہے کون منافق. یعنی میں تیرے قربان جو ابو طالب کے بیٹے کا نام آتے ہی چہرے بتا دیتے ہیں سلمان والا کون ہے مروان والا کا. شیعہ سننے کے لیے کھنڈا لیتے ہیں جبکہ میں نے 40 منٹ مجلس ختم کر لی. آپ کے لیے نہیں ہوں ویسے دنیا میں نام بہت اچھو. اور نام اسی کا ہوتا ہے جو علی کا نوکر ہو. دنیا کی سلطانی علی کے قدموں میں غلامی کرتی ہے. مسلمانوں تجھ میں اور ہم میں فرق یہ جملہ میں خصوصی طور پر اسپیشلی اپنے ینگ بدر اپنے بھائی پیر صاحب کے لیے کہہ رہا ہوں. شاہ جی ان میں اور ہم میں فرق ہے. یہ کرسی والے ہیں ہم آئے کل کرسی والے ہیں. انہوں نے ہمیشہ سے کرسی کو مانا ہم نے ہمیشہ سے آتل کرسی کو مانا. علی کے نام لینے سے شجرے کھلتے ہیں. علی کے نام لینے سے اللہ کے نزدیک بندہ مقدم ہوتا ہے. علی وہ بادشاہ ہے جو اس کی قدرت زمان و مکان پر ہے. جس کی قدرت سانسوں پر ہے. لوگ جس کی نبض چل رہی ہے لیے دیے کے شیعہ نہ ہو نسلی شیعہ ہو وہ بندہ زمین پر بیٹھے. میں علی کا نوکر ہی نہیں ہوں رب کائنات کی قسم. قرآن پڑھنے سے قرآن پڑھنے سے عقل پاک ہوتی ہے. علی ولی اللہ کہنے سے نسل پاک ہوتی ہے. جیو سلامت رہیا علی جان ولی اللہ. جس کا ہاتھ اٹھے گا میں سوچنے میں مجبور ہوگا اگر یہ ہاتھ اٹھانا ضروری نہ ہوتا تو نبی پہلے ہی کہہ دیتے جس جس کا میں مانا اس کا نہیں مانا. اسی لیے نبی نے ہاتھ اٹھوایا تھا کہ کل کوئی ولایت سے ہاتھ نہ کر جائے. تو جو ہے نا سلوات پڑھیے
شان کا مدرسہ آدم صفی اللہ ہے آخری پڑھائی مگر چائے ولادت کعبہ بولو نور رضی اللہ ہے بیٹا تھوڑی آواز اور کھول نور رضی اللہ ہے چائے ولادت کعبہ بولو ابراہیم خلیل اللہ چائے ولادت کعبہ بیٹا امام سے بتاؤ سر بڑا ہوتا ہے زبان آدم صفی اللہ جا ولادت کعبہ نے یہ محبت نور رضی اللہ جا ولادت کعبہ نے ابراہیم خلیل اللہ جا ولادت کعبہ نے اسماعیل ذبیح اللہ بسم اللہ شاہ جی بابو گڈو شاہ جی جا ولادت کعبہ نے اللہ پانی مجلس کا بچھایا صف ماتم اپنی بارگاہ میں قبول فرمایا یہ سارے نبی اور میرا نبی تو محبوب اللہ ہے محبوب کبریا ہے وجہ تخلیق کائنات ہے اپنے نبی پہ ایسے بولو گے میرا نبی تو سر کائنات ہے فخر موجودات ہے کنین کعبہ ہے زہرا کا بابا ہے بیکر حسن جمال ہے مجموعہ غیرت و کمال ہے واریہ صبر و سگلان ہے عرب کا سلطان ہے آپ کے کل ایمان ہے وہی کا ترجمان ہے بیبر شریعت ہے پیغام حریت ہے دانا صبر ہے مارا کل ہے اس کے اول ہے حسن اول ہے نور اول ہے خلق اول ہے خلق اول ہے شرف اول ہے ظرف اول ہے عقل اول ہے نور اول ہے اس میں اول ہے عدل اول ہے عقل اول ہے حسب اول ہے تصویر اول ہے مصور اول ہے آدم کا مولا نوح کا مولا یحییٰ کا مولا انوش کا مولا عیسیٰ کا مولا موسیٰ کا مولا چلے تو قرآن بیٹھے تو قرآن سوئے تو قرآن جاگے تو قرآن اٹھے تو قرآن تار دل قرآن عین اللہ کا حکرا اور اس نبی تو محبوب خدا ہے یا اللہ تیری پیارے عزیز سمجھ میں نہیں آتی مانا سجدوں میں کیا مطلب شہری پورے کلیجے کی طاقت سے نسل سفیان کو چیلنج کر رہا ہے آدم سے لے کر عیسیٰ تک کوئی کعبے میں نہیں آیا یہ علی میں الگ سی کیا تو انرجی تھی کہ علی کعبے میں آیا اللہ کہے گا کہ کول کے قرآن پر میرے محمد کو گھر ابو طالب نے دیا تھا اس کے بیٹے کو گھر میں نے دیا ہے حد ہے تمہاری خاموشی حیدری میں نے گالیاں دے کے داد نہیں لینی بار بار ممبر پہ لفظ کتا کہنا ہے کتے کو کبھی کتا نہیں کہنا چاہیے سن لو میرا جملہ نہیں میرے نبی پاک کی حدیث محترم ہے میرے سرکار نے ساری زندگی کسی کو یہ لفظ نہیں کہا خلق عظیم کے مالک میرے پاک پیغمبر اکرم مگر ایک ایسا موقع آیا جب بندہ چپ ہے وہ نہ بولے ایک ایسا موقع آیا جب عمر بن عبد بت ملعون نے نیزہ مارا سرکار کے خیمے میں خندق نہیں پڑے جملہ کہا اور کہا محمد اگر کوئی عرب کے جوان ہے تو نکال علی اٹھے سرکار نے کہا بیٹھ سک آپ کی سنی بات آگے بولا سرکار نے کہا کوئی ہے جو اس کتے کی زبان بند کرے نہ بولو میرا کیا کوئی ہے جو اس کتے کی زبان بند کرے یا رسول اللہ میرے پاک مولا آپ تو بولے تو قرآن بنتا ہے پھر اتنا سخت لفظ سے کیوں کہہ رہے ہو ابو جیل کو نہیں کہا ادائبہ کو نہیں کہا شیبا کو نہیں کہا مونا ٹیپو والے آپ نہ سمجھے تو مجھے دکھ ہوگا باجی ربی علی کی قسم سید ضرور بولنا میرے نبی نے کہا جو میں جانتا ہوں وہ ملا نہیں جانتا میں نے ابو جہل کو نہیں کہا ادائبہ کو نہیں کہا شیبا کو نہیں کہا برحق کو نہیں کہا انتر کو نہیں کہا اور کافروں کو نہیں کہا کیونکہ انہوں نے مجھے میدان میں پکارا ہے اس لیے کتا کہا ہے اس نے میرے گھر پہ حملہ کیا ہے نبی نے بتا دیا جو بھی مونے والے جو بھی جہاں بھی میرے گھر پہ حملہ کرے وہ کتا ہوتا ہے فیصلہ ہو گیا ابو طالب تو نے میرے بیٹے کو ختم ہوگی میری پڑھائی اپنے گھر میں پناہ میں اللہ وعدہ کرتا ہوں گھر میرا ہوگا صحیح صاحب توجہ گھر تیرا ہوگا گھر میرا ہوگا بیٹا تیرا ہوگا آج یہاں اپنے بھی کچھ ملا جی کہتے ہیں اگر علی کعبے میں نہ آتے تو شاید علی کی عزت نہ ہوتی سن ابو جہل بادشاہ جہاں ہو عدالت وہی لگ جاتی ہے گھر میں ہو تب بھی ایم پی اے ہے ایم پی اے روڈ میں ہو تب بھی ایم پی اے ہے ایم این اے اسمبلی میں ہو تب بھی ایم این اے ہے باہر روڈ پہ کھڑا ہو تب بھی
میں نہیں ہے، لیکن یاد رکھو پاکستان کی اسمبلی 5 سال کے لیے ہے. 13 رجب کو جو ابھی کی اسمبلی شروع ہوئی ہے، قیامت تک وہ ٹوٹ نہیں سکتے. جو ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری. چونکہ میں پولیٹیکل سائنس کا چھوٹا سا اسٹوڈنٹ ہوں، میرے ابھی کی اسمبلی کا پہلا ممبر آدم ہے. تک سارے علی کی اسمبلی کے ممبر ہیں. ایسی پاک اسمبلی کہاں ہوگی؟ اس پہ کسی ملک کا جھنڈا نہیں، غازی کا علم لہرائے گا، کوئی کعبے کو خطرہ نہیں ہے. روز بر روز ملا ٹیلی ویژن پر کہتا ہے، میری چہرے پہ نظر ہے اترے کوئی نہ، آپ نے جملوں کو میں ذمہ دار ہوں. ہاں میں ایسے نہیں کہ 5 سال کے سر سن کے ممبر بھی ہوں. بھائی رضوان پہلی مرتبہ کہہ رہا ہوں، میں سلطان الفاضل ہوں. ہاں ہمارے پاکستان کا سب سے بڑا جامع جامع منتظر کا میں طالب علم ہوں، میں اپنی ذمہ داری کو سمجھتا ہوں. میرے لوگ وائٹ نوٹ کہتے ہیں، میڈیا بناتا ہوں. ملا کہتے ہیں کعبے کو خطرہ ہے، کوئی کعبے کو خطرہ نہیں. This is my open challenge for all the Muslim community and non-Muslim community, especially my Shia young generation. کوئی خطرہ نہیں ہے کعبے کو. ابو جہلو مکان اس پہ قبضہ ہوتا ہے جس کا وارث کوئی نہ ہو. نہیں غور کیا، نہیں غور کیا، کعبے کو کوئی خطرہ نہیں. اس کے 1 نہیں 14 مالک موجود ہے. پہلا بھی کعبے سے آیا تھا، آخری بھی کعبے سے آئے گا. امامت کے سلسلے میں پیچھے سے بھی نعرہ چکر بنا کیا ہوتا ہے، افطاری کر لو. علی کا نام لینے سے بندہ دلیر ہوتا ہے. رب محمد کی قسم، نہیں یقین آج بھی. جی بابا جان بسم اللہ. اچھا جی وہ کہہ رہے ہیں، بابا جی کہہ رہے ہیں مفت کی مجلس. نہیں جی سارے ماشاءاللہ، اس کی قیمت کو دے نہیں سکتا. مجلس اور قیمت یہ دو متضاد رویے اور زاویے ہیں. اس کی ذمہ داری اللہ نے لی ہے. بس بات ختم کر رہا ہوں، آخری جملہ. یہ ابو طالب آج کہتے ہو علی کا مقام کعبے کی وجہ سے، یہ میرا جملہ نہیں، پوری ایمانداری کا سوال. فضائل کا آخری جملہ، جن کے نزدیک میں چھنڈی کرم ہے وہ بے شک نہ بولے. ہر بندہ کی رگ حیات میں انشاءاللہ 18 برس کی پوروں میں عقیدوں میں جوانی نہ آئے تو میں علی کا نوکر نہیں ہوں. 52 برس کی عمر میں یہ قوت گفتار علی دیتا ہے، یہ ٹیکوں سے نہیں آتی، کلندر کی خاک سے آتی ہے. دونوں ہاتھ بلند کر کے بولو بولو سخی سردار کلندر. نماز پڑھتے ہو تو ہاتھ یہاں ہوتے ہیں، غور کیا. تکبیر تحریمہ پڑھتے ہو نا نماز میں، نیت کرتے پاس میں، ہاتھ یہاں ہوتے ہیں. علی کی ولادت کا جب اعلان ہوتا ہے ہاتھ یہاں ہوتے ہیں. اب مجھے نہیں پتا خواجہ محی الدین چشتی سرکار نظام الدین اولیاء زری زربخ. آخری فضائل کے جملے، دو جملے مصاحب کو اجازت. آپ سے پوچھا کہ ایک سائل آیا، یہ خاموشی، کہتا سرکار صحابہ میں علی میں کیا فرق ہے؟ انہوں نے کہا تیرے سوال میں جواب ہے، اگر علی صحابہ میں ہوتے تو تو کبھی نہ کہتا علی اور صحابہ میں کیا. لیکن آپ سو گئے، اگر علی بسم اللہ بسم اللہ سلام رہے صحابہ کی عزت اپنی جگہ. وہ شیعہ ہی نہیں جو علی کے صحابہ کو نہ مانے. پھلتا یہ چنڈا چھپ پڑتا ہے شیعہ سنی کے فساد کا، چھپ پڑتا ہے سعودی عرب کے ریال پر اپنے شریر بیچنے والا جھوٹا ملا کہ شیعہ صحابہ کو نہیں مانتے. ہم اسے شیعہ نہیں مانتے جو نبی کے پاک صحابہ کو نہ مانتے. لو میں جھوٹا بڑی محبت سے کہہ رہا ہوں آپ کو، جو سے ملائے سے سنیں. فیصلہ دیکھ جا رہا ہوں بابا جی، فیصلہ نہ ہو میں علی کا نوکر ہوں. جو زہرا کو دیکھ کے کھڑا ہو جائے وہ رضی اللہ ہے، جو زہرا کو کھڑا رکھے وہ لعنت اللہ ہے. اتنی بلند سلوار پر یار محمد، اور
شریف بنن تب سلوا ماں آٹھ گھنٹے دربار میں کھڑی رہی بیٹی 36 گھنٹے کھڑی رہی میں کہہ رہا تھا آپ کو کوئی کام نہ دیکھا میں حسین کا باسجاد شاہ شماری والے سید زادے بہت خوبصورت مجلس پڑھ کے گئے بیٹے تھوڑی اس کا ایک بڑھانا انہوں نے بی بی زہرا کے مسائل پڑھے اب میرا دل چاہ رہا میں اپنے وقت کی زہرا کے کچھ مسائل پڑھنے تفصیلی مسائل میرے بھائی پڑے گئے لیکن ہر مجلس میں کہتا رہتا ہوں میری کوئی ایسی مجلس سی ڈی یوٹیوب پر ڈیلی موشن میں کوئی سی ڈی دیکھ لو کوئی ایسی مجلس نہیں جس میں یہ جملہ نہیں ملے گا میری بیٹیوں جب بھی گھروں سے باہر آؤ کبھی چادر کے بغیر نہ ماشاءاللہ میں تو سمجھا تھک گئے میں نے منتیں نہیں کرنی رلانے کے لیے منتوں کی ضرورت نہیں یہ اس بہن کی دعا ہے جو بھائی کی لاش سے ایسے گزرتی ہے مولا آپ کو کوئی غم نہ دے غم حسین کے راؤ سید زادے آپ کے گھر کی بات ہے ہم نے سن کے بیان کی ہے میرے بیٹے جب بھی گھروں سے باہر آنا کبھی چادر کے بغیر نہ آیا کرو یہ میری بیٹیوں کے لیے نصیحت آپ ایک شیعہ جوانوں کے لیے نصیحت یہ غازی کے نام پہ میرا ہاتھ ہے بی بی سیدہ کا واسطہ جو خود تبلیغ کرے اور اس پہ عمل نہ کرے اس سے بڑا منافق کوئی نہیں میرا شیعہ جوانوں مجھے ایمان ہے میرا یقین ہے اور میں سے کوئی ایسی حرکت نہیں کرتا مگر احتیاطاً کہہ رہا ہوں ساری دنیا شراب پیے کبھی زندگی میں شراب نہ پینا اس شراب کی وجہ سے 18 بھائیوں کی لاوارث بہن میں نے جملہ کہا ہے آپ نے غور نہیں کیا 18 بھائیوں کی لاوارث بہن علاقے میں مونے والوں کسی کا ایک نام ور بھائیوں اس بہن کی نظر نہیں ٹکتی جس کا پاس جیسا بھائیوں وہ کربلا سے لے کے شام تک کہتی رہی ایک چادر دے دو میں اس کی بیٹی ہوں جس کا جنازہ رات کو اٹھا تھا بسم اللہ سیدہ یہاں آگ لگتی ہے دعا وہیں سے اٹھتا ہے مجھے وہ سید بڑے پیارے لگتے ہیں جو دادی کے مسائل پہ روئے گھر والا نہ روئے باہر والا کوئی نہیں روتا او میرے جوانا چند کے ہاتھ کھلے ہیں آؤ میں تمہیں منظر دکھاؤں 4000 بے غیرت شام کے بازار میں شام کے نشے میں ناچ رہا تھا فرشا عورتیں چھتوں پر تھی ایک اعلان ہوا جس نے بدلے لینے ہیں لے لو علی کی بیٹی بازار میں آ گئی اور غیرت مندوں کوئی روئے نہ روئے علی کی بیٹی کے ہاتھ یا ہاتھ ہے بی بی قرآن پڑھ رہی تھی ایک کتیا نے پتھر مارا زینب کے ماتھے پہ لگا خون کا فوارا سجاد کے چہرے پہ آیا سجاد کی آواز آئی بابا آپ بتاؤ سجاد رہو یا باس بسم اللہ جی سے تو جی میں ساری زندگی بتا اللہ بانی مجلس کا سب باتوں قبول فرما اتنے لاکھوں روپے میرے بھائی گڈو شاہ نے لگائے ہیں کس بات کے باجی لوگ کروڑوں روپے خرچ کرتے ہیں مسکرانے کے لیے ہم پیسے لگاتے ہیں رونے کے لیے اس کی وجہ ابھی آپ کو پتہ نا اسکول پہ کالج پہ حملہ ہوا تھا جس میں 150 بچہ شہید ہوا بہت بڑا ظلم ہے پاکستان کے 150 بچے شہید ہوئے مسلمانوں کے 150 بچے شہید ہوئے کوئی تمیز نہیں تھی ان میں شیعہ کون ہے ان میں سنی کون ہے ہر بندہ رو رہا تھا اور اقوام متحدہ یونائٹڈ اسٹیٹ والوں اور ہیومن رائٹس والوں اور پاکستان کی ساری ایجنسیاں والوں میں ہاتھ باندھ کے ایک سوال کرتا ہوں 149 بچوں کو سے ایک کی بہن دکھا دو جسے قاتل نے تماچا مارا ان 149 بچوں میں سے کسی کی ایک کی ماں دکھا دو جس کی چادر ریزنس ہے نہیں نہ اتاری لو میں آخری جملہ کہہ رہا ہوں جو بندہ کہتا ہے مجھے زندگی میں رونا نہیں آتا وہ سنبھل کے بیٹھے علی کی بیٹی نے شام کے بازار میں پہلا قدم رکھا مونے والوں نہ ہوتی شام نہ لگتے آج ممبر بادشاہ نثار شاہ جی آپ کی دادی کی عزت کی قسم ہے اگر بات کربلا تک ختم ہو جاتی ہم کبھی نہ روتے ہمیں رلا گئی مونے والوں تین باتیں پہلے ماں کے دربار میں کھڑا ہونا پھر بیٹی کے بازار میں کھڑا ہونا پھر 18 گھنٹے ایک بوڑھے بھائی کا جوان بہن کی لاش اٹھا کر معصوما کی لاش اٹھا کر کہنا اور شام والے ایک پردیشن مر گئی ہے اس
آخری جملہ پڑھ رہا ہوں، میرے حصے کے مصائب ہو گئے، پاک بی بی آپ کو سلامت رکھے۔ بابا جی یہ ممبر حسین ہے، اس پہ امام حسین کا نام ہے، اس میں میرے ہاتھ ہے، جو میں نے اپنی آنکھوں سے پڑھا وہ پڑھوں گا۔ لیے دیے کی روایت پڑھنے کا میں آدھی ہوں، میری مجلس میں تانا نہیں ہوتا۔ رضوان قیامت، اللہ میرے چھوٹے بھائی کی زبان میں اور تاثیر، رضوان قیامت تفصیل سے مصائب پڑھے گا، مجھے شیو معاف کر دو گے۔ یہ خاموشی نہیں، نام نام نام، میں ہمت ہارنے والا خطیب ہی نہیں، میں مقابلے کے لیے آتے ہی نہیں، میں تو عبادت کے لیے۔ ادھر بی بی زینب باب سعد پہ پہنچی، 4000 بے غیرت نے ڈھولک کی تھاپ پہ ناچنا شروع کیا، تیری مرضی ہے تو رو نہ رو، لوگوں کی عورتوں نے پھول برسانے شروع کیے، ایسے ہی پڑھوں نا، چوڑیوں میں پھول، پھول اتنے وزنی تھے جس بی بی کے ماتھے پہ لگا ماتھا رنگین ہو گیا۔ کہتی تھی واہ محمد، کہتی تھی واہ علی۔ آخری جملہ پڑھو غیرت مندو، کتا تازیانہ لہراتا آیا، کہتا سجاد زینب کو کہو اب پیدل چلے، کہا میری بہن میری پھپھی کو چلنا نہیں آتا، کہتا یہ مدینہ نہیں یہ شام ہے۔ بی بی نے کہا نہیں چلوں گی، اس نے سجاد کی پشت پر تازیانے مارنے شروع کیے، سکینہ کی آواز آئی، بابا بہن تیری نہیں چلتی، عمر میرا بھائی جائے گا۔ عزادار کتے نے تازیانہ مارا، زینب کے گھٹنے پہ لگا، زینب اونٹ سے نیچے گئی۔ پردو جملہ، پردو جملہ، دادا بابا جی ملتے نہ کہا، کتے نے سید صاحب تازیانہ مارا، علی کی بیٹی نیچے گری۔ میں غلط پڑھوں زینب صفات نہ کرے، تو برداشت کر جا، تیرا نصیب ہے۔ اتنا رش تھا، اتنا رش تھا کہ علی کی بیٹی سے چلا نہیں گیا، علی کی بیٹی شام کے بازار میں ایسے چلی جیسے اکبر کی لاش پر حسین چلے تھے۔ تو ماتم کرنا کر، رکوع کی حالت میں چلتی ہوئی زینب کی پشت پر کتے نے تازیانہ مارا، علی کی آواز آئی، زینب تیرا بابا یہاں ہے، آئے حسین، آئے زینب۔ یہ دو تین اعلانات ہیں وہ سماعت فرمائیں۔ سالانہ مجلس اعضاء 31 مارچ کو لیلا شریف میں ہوگی، تو تمام مومنین سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لے آئیں، وہاں پر کافی علماء اور ذاکرین خطاب فرمائیں گے۔ سالانہ مجلس اعضاء 4 اپریل روز ہفتہ بمقام مرکزی امام بارگاہ گلستان زارا۔